السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے آج کے صحابی ہیں توفیل ابن امر اداوس آپ داوس قبیلے کے سردار تھے آپ کا تعلق جزیرت العرب کے شمالی حصے نجران سے تھا نجران اب تک جزیرت العرب کے سرسبز و شاداب پہاڑیوں اپنے پل اور ہر قسم کے فصل کے پیداوار کے لیے مشہور ہے اور اپنے آب و ہوا کی وجہ سے جزیرت العرب سے بالکل مختلف ہے آپ اپنے اخلاق مہمان نوازی غریب پروری اور غریب لوگوں کی خدمت اور مظلوم کی دادرسی کے لیے مشہور تھے ان کے گھر کے دروازے ہر آنے والے کے لیے کھلے تھے ان کے گھر سے کوئی بھی بغیر کھانا کھائے ہوئے نہیں نکلتا تھا جس کسی کو بھی پروٹیکشن یعنی ضمانت یا حفاظت کی ضرورت پڑتی تو ان کو مہیا کرتے ان کا شمار رحم دل اور نیک لوگوں میں ہوتا تھا ان خصوصیات کے علاوہ وہ ایک نرم دل اور نرم خو عادات کا شاعر تھا ان کا عربی زبان پر مکمل عبور تھا اور اپنے کسی بھی خوشی اور غمی کا اظہار لفظوں کے بھرپور انداز سے کرتا تھا عرب کے قبائل اور قریش میں ان کا ایک خاص مقام تھا قریش برملا اس کی عزت کرتے تھے اور ان کو ایک خاص مقام انہوں نے دیا تھا ان کے اپنے قبیلے کے لوگ بھی اس کی بہت عزت اور احترام کرتے تھے اور فخریہ طور پر اس کا ذکر کرتے تھے ایک مرتبہ توفیل مکہ کے سفر پر روانہ ہوئے اس وقت مکہ میں قریش اور ارگت کے قبیلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کل کر کر رہے تھے اور لوگوں کو اللہ کے رسول سے دور رکھنے کے لیے مختلف حربے استعمال کرتے تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ اور قبیلوں کے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کر کے اللہ کے رسول کے خلاف ایک منظم جماعت تیار کرے اور ان کو جتنا ہو سکے تو تکلیف میں رکھے اور قریش سے جس قدر ہو سکتا تھا لوگوں کو ورق لاتے تھے کہ اللہ کا رسول کا پیغام ان تک نہ پہنچے دوسری طرف اللہ کے رسول اپنے اللہ پر بھروسہ کر کے اپنے تبلیغ میں مصروف تھے تو فیل جیسے ہی مکہ میں داخل ہوئے تو ان کو احساس ہوا بلکہ یقین ہوا کہ قریش اللہ کے رسول کے خلاف محاذ دن بہ دن زیادہ کر رہے ہیں اور اس میں تیزی بھی آ رہی ہے جب ان کی ملاقات قریش کے بڑوں سے ہوئی تو ان کو مکمل اگائی ہوئی کہ اندر اندر قریش اللہ کے رسول کے خلاف محاذ بنا رہے ہیں تو فیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مکہ میں وارد ہونے کا قصہ اپنے الفاظ میں کچھ اس طرح پیش کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ میں جیسے مکہ پہنچا تو قریش کے بڑوں نے مجھے بڑے احترام اور پیار سے خوش آمدید کہا اور بہت والہانہ انداز سے پیش آئے مجھے سب سے بڑے مہمان خانے میں ٹہرایا اور کافی عزت سے پیش آئے بعد میں ان کے بڑے سردار میرے ارد گرد جمع ہوئے اور کہا کہ اے تو فیل ہم تمہیں خوش آمدید کہتے ہیں کہ آپ مکہ تشریف لائے ہیں لیکن ہم آپ کو ایک بات واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم میں سے ہمارا ایک قریش کا بندہ جس کا نام ہے محمد ابن عبداللہ غلط راستے پر چل پڑا ہے اور ہم سے الگ ہو گیا ہے اپنے آپ کو اللہ کا رسول پکارتا ہے نئے مذہب کا پرچار کر رہا ہے اور ہماری کمیونٹی اور قبیلوں کو تقسیم در تقسیم کرنا چاہتا ہے بلکہ کر رہا ہے اور ہمارے گھر گھر میں اختلافات ڈال رہا ہے اپنے سہرزدہ باتوں سے ہر گھر میں بیٹے کو باپ کے خلاف کڑا کر دیا ہے اور بھائی کو بائی کے خلاف بڑکا دیا ہے ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس سے بالکل رابطہ نہیں رکھیں اور اگر وہ راستے میں یا کہیں آپ کو مل جائے تو بالکل بات نہیں کرنا کیونکہ اس کی باتوں میں سحر ہے اور لوگوں کو سحر زیادہ کرتا ہے یعنی جادو کر دیتا ہے ہم نہیں چاہتے کہ وہ آپ لوگوں کو بھی منقسم کر دے تو فیل رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قریش نے مجھے اس قدر ڈرا دیا کہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ کسی بھی حالت میں آپ وسلم سے نہیں ملوں گا تاکہ آپ وسلم مجھ پر جادو نہ کر دیں اور نہ آپ کی جادوئی باتوں کا مجھ پر کوئی اثر ہو دوسرے دن جب میں صبح کے وقت بتوں کی پوجا اور طواف کے لیے کعبہ پہنچا تو میں نے اپنے کانوں میں روئی کے گولے ٹونس دیے تاکہ مجھ تک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز نہ پہنچ سکے فرماتے ہیں کہ جب میں اپنا طواف کر رہا تھا تو میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا کہ وہ اپنی عبادت کر رہا تھا اور کچھ پڑھ رہا تھا ان کا عبادت کا طریقہ بھی ہم سے مختلف تھا میں ان کو اور ان کے عبادت کے طریقے کو دیکھ کر غیر ارادی طور پر آہستہ آہستہ ان کے قریب ہونے لگا اور جلد ہی مجھے احساس ہو گیا کہ میں ان کے بہت قریب پہنچ چکا ہوں میرے ان کے قریب نہ جانے کے ارادے کے بغیر میں ان کے قریب پہنچ چکا تھا اس کا مطلب تھا کہ اللہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ و وسلم کے قریب دکیل رہا ہے اللہ کے رسول سریلی آواز میں کچھ پڑھ رہے تھے میں نے دل میں کہا کہ اے تو فیل تم بذات خود ایک لکھے پڑے بندے ہو تمہیں کلام کی سمجھ بھی آتی ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں کہ یہ کلام سن لو اگر یہ کوئی خاص کلام ہو تو تمہیں سمجھ آ جائے گی اور قبول کر لو اور اگر کوئی عام سی شاعری ہو تو قبول مت کرو یہ سوچ کر میں اللہ کے رسول کے قریب چلا گیا دل میں کہا کہ اس میں کوئی حرج نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا جائے آخر کار میں خود بھی ایک قابل اور ہوشیار شاعر ہوں شاعری کے اسرار اور رموز سے باخبر ہوں اگر یہ کوئی خاص کلام ہے تو اس کو ماننے اور قبول کرنے میں کوئی حرج نہیں میں کافی دیر تک ان کے قریب کڑا رہا ان کا کلام سنتا رہا اور جب آپ سلم فارغ ہوئے اور اپنی گھر کی طرف چل پڑے تو میں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کیا اور جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر میں داخل ہوئے تو میں نے بھی اندر آنے کی اجازت طلب کی اور ان کے ساتھ گھر کے اندر چلا گیا اور پوچھا کہ اے محمد لوگ آپ کی مخالفت میں عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں اور انہوں نے مجھے آپ کے خلاف اتنا بہکایا کہ میں نے ڈر کے مارے اپنے کانوں میں روئی ٹونکی ہے تاکہ آپ کی بات نہ سن سکوں لیکن اللہ کی مرضی کہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ آپ وسلم کا کلام سن سکوں اور مجھے یہ آپ کا کلام بہت اچھا لگا اس لیے مہربانی فرما کر مجھے اپنے اور اپنے کلام کے بارے میں تفصیلاً بتا دیں کہ یہ سب کچھ کیا ہے اللہ کے رسول نے سورہ اخلاص اور سورہ فلک کی تلاوت مجھے سنائی میں اللہ پر قسم کہتا ہوں کہ میں نے زندگی بھر ایسا خوبصورت اور پرکشش کلام نہیں سناتا اسی وقت میں نے کلمہ شہادت پڑھا اور ایمان لے آیا اس کے بعد کچھ عرصہ تک میں مکہ میں رکا رہا اور جتنا ہو سکا قرآن کو یاد کیا اور اللہ کے رسول سے اسلام کے بارے میں علم حاصل کرتا رہا جب میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں اپنے وطن واپس جانا چاہتا ہوں تو اللہ کے رسول سے اجازت مانگی اور ان سے درخواست کی کہ میرے لیے دعا کریں تاکہ میں اپنے لوگوں میں جا کر ان کو اسلام کی دعوت دوں میرا ان لوگوں پر کافی اثر ہے اور میری باتوں پر یقین کرتے ہیں اور مجھے مانتے بھی ہیں اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ میرے لیے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ مجھے کوئی ایسی نشانی عطا کرے جس کی وجہ سے میں ان کو اسلام کی طرف راغب کر سکوں جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم نے دعا کی کہ یا اللہ تو فیل کی یہ دعا بھی قبول کر دیں ان دعاؤں کے ساتھ میں اپنے قبیلے اور وطن کی طرف روانہ ہوا تو فیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں اپنے علاقے میں داخل ہوا تو میں نے محسوس کیا کہ میرے دو آنکھوں کے درمیان یعنی ماتے پر روشنی نمودار ہوئی میں اس روشنی کو دیکھ کر پریشان ہوا اور اسی وقت اللہ سے التجا کی کہ یا اللہ اس روشنی کو جسم کے کسی اور جگہ پر منتقل کر دے اور میرے ماتے سے یہ روشنی ہٹا دیں کیونکہ میرا خیال تھا کہ اگر قبیلے کے لوگ اس روشنی کو دیکھیں گے تو شاید وہ سوچیں کہ میں نے ان کا مذہب چھوڑ دیا ہے تو سزا کے طور پر میرے ماتے پر روشنی لگ گئی ہے اور یا وہ سوچیں گے کہ شاید میں نے جادو سیکھا ہے اور جادو کے ذریعے ان کو اسلام کی طرف بلا رہا ہوں جس پر اللہ نے میری دعا قبول کی اور روشنی کو میرے لاٹھی پر منتقل کر دیا جس کی وجہ سے لاٹھی میں لوگوں کو لالٹین کی روشنی نظر آنے لگی میں جیسے ہی اپنے گاؤں میں داخل ہوا تو سب سے پہلے میرے ذہیف والد نظر آئے وہ میری طرف گلے ملنے کے لئے قریب آئے تو میں نے ان کو کہا کہ ابا جی برائے مہربانی میرے پاس مت آئیے کیونکہ اب میں آپ لوگوں میں سے نہیں اور نہ آپ لوگ مجھ میں سے ہیں ابا نے پوچھا وہ کیسے میں نے جواب میں کہا کہ اے ابا حضور اب میں مسلمان ہو گیا ہوں اور مکہ کے محمد ابن عبداللہ کے مذہب پہ چل پڑا ہوں اس پر میرے ابو نے جواب دیا کہ بیٹے آپ کا مذہب میرا مذہب ہے اس بات کو سن کر مجھے بے انتہا خوشی ہوئی میں نے ان کو کہا کہ ابو آپ جلدی سے جا کر غسل کریں اور صاف کپڑے پہن لیں اور پھر میرے پاس آئیے کہ میں آپ کو دین اسلام کے بارے میں بتاؤں اور آپ کو کلمہ شہادت پڑھاؤں جب کچھ دیر بعد ابو واپس آئے تو میں نے ان کو کلمہ پڑھایا اور اسلام کے بارے میں ان کو بتایا اور پھر اس طرح جب میری بیوی میرے پاس آئی تو میں نے یہی الفاظ دہرائے کہ اب آپ کا اور میرا کوئی تعلق نہیں اس نے وجہ پوچھی تو میں نے کہا کہ اب میں مسلمان ہو گیا ہوں اور محمد ابن عبداللہ کے مذہب کو اختیار کیا اس نے یہ بھی کہا کہ آپ کا مذہب میرا مذہب ہے میں نے اس کو کہا کہ جا کر پہاڑی چشمہ سے غسل کر لو البتہ خیال رہے کہ داوس کے لوگوں کے بڑے بت کے پانی سے غسل نہیں لینا بلکہ صاف چشمے کا پانی استعمال کرنا جس پر اس نے کہا کہ کیا آپ اس بت سے گھبراتے ہیں کہ وہ ناراض نہ ہو جائے یا آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچائے جس پر تو فیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کہا کہ وہ بت ایک پتھر سے بنا ہوا ہے اور پتھر کی کیا مجال کہ وہ کسی کو فائدہ یا نقصان پہنچائے جاؤ اور بے خوف و خطر غسل کر کے آ جاؤ جب وہ واپس آئی تو میں نے اسلام کے بارے میں اس کو تفصیل بتایا اور اس نے کلمہ پڑھا اس کے بعد میں نے اپنے قبیلے کے لوگوں کو اسلام کی طرف بلایا اور ان کو دین کی دعوت دینے لگا لیکن قبیلے کے لوگوں نے کوئی توجہ نہیں دی البتہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً مسلمان ہو گئے اور اسلام کی دعوت قبول کر لی فرماتے ہیں کہ کچھ عرصہ میں لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتا رہا لیکن ان پر کچھ اثر نہ ہوا آخر کار میں نے اور ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ کیا کہ واپس مکہ آ جائیں اور اللہ کے رسول کے سامنے اپنا مسئلہ پیش کریں ملاقات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا اے تو فیل کیا کچھ خبر آپ لے کر آئے ہیں جس پر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ داوس کے قبیلے کے لوگوں کے آنکھوں اور دلوں پر شرک کے پردے پڑے ہوئے ہیں گناہ اور نافرمانی کے گڑے میں گرے ہوئے ہیں میں ان کو اس دل دل سے نہیں نکال سکا رسول کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کڑے ہوئے وضو کیا اور اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے اور فرمایا یا اللہ داوس کے لوگوں کو ہدایت دے اور ان کو صحیح راستے پر ڈال دے یہ دعا انہوں نے تین دفعہ دہرائی اور اس کے بعد میری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا کہ توفیل اپنے لوگوں کے پاس واپس جاؤ ان کے ساتھ پیار اور محبت سے پیش آؤ اور ان کو اسلام کی دعوت دیتے رہو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول دعا کے لیے کڑے ہوئے تو اس وقت میں موجود تھا میں نے دل میں کہا کہ اب اللہ کا رسول دعوت کے لوگوں کے لیے بد دعا کریں گے اور اب ان لوگوں کی خیر نہیں لیکن جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سنی تو بہت خوش ہوا کہ اللہ کے رسول نے ان کے لیے ہدایت کی دعا کی تو فیل رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں واپس اپنے قبیلے آ گیا اور تبلیغ کا بیڑا اٹھایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینے کے ہجرت سے کچھ عرصہ پہلے میں اپنے قبیلے کے چند مسلمانوں کے ہمراہ ایک دفعہ پیر مکہ آیا اور اللہ کے رسول کو دعوت دی کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم آپ کو اپنے علاقے میں حفاظت یعنی پروٹیکشن کی درخواست کرتے ہیں اور آپ کو اپنے پاس بلاتے ہیں ہمارے پاس بڑے بڑے قلعے ہیں اس میں آپ کو بحفاظت بنا دے سکتے ہیں اور آپ کا خیال رکھیں گے لیکن اللہ کے نبی کو اس وقت ہجرت کا کوئی حکم نہیں آیا تھا تو آپ نے شکریہ کے ساتھ انکار کر دیا حالانکہ قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد گیرہ تنگ کیا تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ ہجرت کی تو اس وقت بھی آپ اپنے ہی علاقے نجران میں موجود تھے اور جنگ بدر عہد اور خندق میں حصہ نہ لے سکے لیکن جنگ خندق کے بعد آپ بما اسی گرانوں یعنی تقریباً لگ بھگ چار سو کے قریب لوگوں کے ساتھ مدینہ تشریف لائے یعنی ہجرت کی اور یہ تمام لوگ مسلمان ہو چکے تھے فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ہمیں دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا اور خیبر کے علاقے میں مال غنیمت سے ہمیں کچھ زمین عطا کی جس پر ہم سب بہت خوش ہوئے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گزارش کی کہ جنگ کے دوران دائیں ہاتھ پر فوج کا حصہ ہمیں دیں تاکہ ہم آپ کے دائیں ہاتھ پر موجود رہیں اور اس بات کی بھی اجازت دیں کہ جنگ میں ہم یہ نعرہ لگائیں آپ کے حکم کے تابع یعنی ایٹ یور کمانڈ کا سلوگن استعمال کریں جس طرح میں شروع میں بتایا تھا کہ داوس کا علاقہ بہت سرسبز اور شاداب علاقہ تھا اور مدینہ کی آب و ہوا یکسر مختلف تھی جس کی وجہ سے داوس کے لوگ کافی بیمار ہو گئے اور اپنے علاقوں کو یاد کرتے رہے لیکن پھر بھی وہ مدینہ میں ٹہرے رہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فوج میں اور غزاوات میں شامل رہے تو فیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ فتح مکہ تک رہا اور جب مکہ فتح ہو گیا اور حالات تھوڑے سے تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے واپس کیوس جانے کی اجازت دی جائے تاکہ میں ان لوگوں کے بڑے بلکان کو جلا دوں تو فیل رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب میں اپنے لشکر کے ساتھ بت کو جلانے کے لیے پہنچا تو قبیلے کے بوڑھے بچے سب ارد کڑے تھے اور ان کا خیال تھا کہ مجھ پر کوئی آفت آ پہنچے گی کہیں سے آگ کا شغل شولہ آ جائے گا میرا وجود اس میں جل جائے گا اور بڑا بت مجھے سخت سزا دے گا لیکن بت خاکستر ہو گیا میں جب اس کو آگ لگا رہا تھا تو لوگوں کو بتا رہا تھا کہ اس بت سے بہت پہلے ہم اس دنیا میں آئے ہیں یہ <سؤال> <سؤال> تو اپنے ہاتھ کا تراشا ہوا بت ہے یہ پتھر کا ٹکڑا ہے یہ میرا کچھ نہیں کر سکتا اور اس طرح وہ بت ہو گیا اور اس کے ساتھ داوس قبیلے کے بچے لوگ بھی اسلام کے دائرے میں داخل ہو گئے کیونکہ انہوں نے اپنے بتوں کی بے بسی کا حال خود دیکھ لیا تو فیل رضی اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فوج کے کمانڈر کے طور پر خدمات انجام دیتے رہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران مختلف قذاب نے سر اٹھایا تو ان کے خلاف جنگوں میں آپ نے بھرپور حصہ لیا اور اس طرح رضا کی لڑائی میں آپ نے اپنے قبیلے کو لوگوں کو ساتھ لیا اور قذاب مسلمہ کے خلاف نکل پڑے اس جنگ کے دوران آپ شہید ہوئے لیکن شہادت سے پہلے آپ نے ایک خواب دیکھا فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے خواب میں دیکھا کہ میرا سر بالکل کٹ گیا ہے. میرے سے ایک چھوٹا سا پرندہ نکل کر اڑ جاتا ہے اور اس کے بعد میں ایک عورت کے اندر گس کر غائب ہو جاتا ہوں پھر میں دیکھتا ہوں کہ میرا بیٹا میری تلاش میں ادھر ادھر پھر رہا ہے اور اس دوران میری آنکھ کل جاتی ہے جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خواب کی تعبیر اپنے فوج کے لوگوں سے پوچھی تو کوئی صحیح جواب نہیں دے سکا اس پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس خواب کا تعبیر مجھے معلوم ہے اور اپنے خواب کی تعبیر اس انداز میں پیش کی سر کٹا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انقریب میں شہید ہونے والا ہوں منہ سے پرندہ نکلنے کا مطلب ہے کہ میری روح نکل جائے گی کیونکہ روح پرندے کی صورت میں نکلتی ہے عورت کے اندر واپس گسنے کا مطلب ہے کہ میں زمین سے پیدا ہوا اور زمین میں واپس دفن ہو جاؤں گا یعنی مٹی سے پیدا ہوا اور مٹی میں واپس دفن ہو جاؤں گا اور میرا بیٹا مجھے تلاش کرنے کے بعد یعنی کچھ عرصہ بعد وہ بھی شہید ہو جائے گا پھر ان خوابوں کے مطابق وہ اسی جنگ میں ہی شہید ہو گئے اور ان کا بیٹا کچھ عرصے بعد جنگ یرموک میں رومن فوج کے خلاف جنگ میں شہید ہوئے پیارے دوستو یہ تھے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے اور جان نصار ساتھی جنہوں نے اللہ کے رسول اور اسلام کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کیا تھا اور آج ہم جس دین اسلام پر قائم و دائم ہیں یہ ان کی اور اللہ کے رسول کی محبت کا نتیجہ ہے پیارے دوستو اگر ابھی تک آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں تاکہ ہماری یہ کوشش بہت سے دوستوں تک پہنچ سکے والسلام صلاح الدين